السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث پاک کا مفہوم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو اللہ تعالی اولاد دے تو اس کا اچھا نام رکھنا چاہیے اور اس کی اچھی تربیت کرنی چاہیے، اگر وہ بالغ ہو جائے تو اس کی شادی کر دینی چاہیے اور جب بالغ ہو جائے تو شادی نہ کرایا اور وہ کسی گناہ میں مبتلا ہو گیا تو اس گناہ کا ذمہ دار اس کا باپ ہوگا. اللہ تعالیٰ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور بخاری کی روایت ہے. صدق اللہ العلی العظیم.